نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صدق الله العظيم. حضرات سامعین کرام، خالق عرض و سما کے کروڑوں احسان کہ اس نے ہمیں اپنے محبوب امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنایا، اور ہر امتی کو یہ اعزاز و اکرام بخشا کہ وہ جب چاہیں بارگاہ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے رابطہ اور تعلق قائم کر لیں. یہ رابطہ درود پاک کا انمول تحفہ ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق خصوصی اور نسبت روحانی کا اعلیٰ ذریعہ اور الفا وسیلہ ہے. حضرات محترم، درود فارسی کا لفظ ہے جبکہ صلات عربی کا لفظ ہے جس کے معنی رحمت کے ہیں. صلات و سلام سے مراد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے رحمت مانگنا ہے. وظیفہ صلات و سلام ایک گراں مایہ جلیل القدر ممتاز اور منظور و مقبول عبادت ہے. درود گناہگاروں کے لیے ڈھال اور سلامتی کا ذریعہ ہے. درود بلندی درجات کا زینہ ہے، رحمتوں اور برکتوں کا خزینہ ہے. اس کے پڑھنے سے گناہوں کی کثافتیں دور ہو جاتی ہیں، نجاستیں دھل جاتی ہیں، دل و دماغ کا زنگ اتر جاتا ہے، روحانی بالغی میسر آتی ہے، فکر و نظر کو پاکیزگی نصیب ہوتی ہے. درود و پاک فیوز و برکات کا مجموعہ اس کے ورد سے آتا ہے. انسانی غم دور ہو جاتے ہیں درود پاک سے، دل و دماغ پرنور ہو جاتے ہیں، اعمال نامے رشک طور ہو جاتے ہیں، خدا تعالیٰ بے حد مسرور ہو جاتے ہیں. حضرات گرامی، ہر عبادت کا وقت اور جگہ متعین ہے. شریعت میں نمازوں کے اوقات مقرر ہیں. تہجد کی نماز صبح اول، فجر کی نماز صبح کے وقت، ظہر کی نماز سورج کا سایہ ڈھلتے ہی ادا کی جاتی ہے. سورج غروب ہونے سے پہلے نماز عصر پڑھی جاتی ہے، سورج کے غروب ہوتے ہی نماز مغرب پڑھی جاتی ہے، اسی طرح رات کو سونے سے قبل نماز عشاء ادا کی جاتی ہے. فرض روزے رمضان میں رکھے جاتے ہیں. زکوٰۃ کا مہینہ مخصوص ہے جس میں مسلمانہ عالم زکوٰۃ ادا کرتے ہیں. ہر سال مکہ مکرمہ میں مناسک حج ادا کیے جاتے ہیں. اس عبادت کے لیے جگہ اور وقت مقرر ہے. صرف درود پاک ہی ایسی عبادت ہے جس میں نہ جگہ کی قید ہے اور نہ وقت کی پابندی. جب چاہو جہاں چاہو حبیب کبریا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر صلاۃ و سلام بھیج کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ کرم اور جوابی سلام رحمت حاصل کر لو. حضرات محترم، پروردگار عالم قادر مطلق ہے، چاہے تو بندوں کو عبادت قبول فرما لے، نہ چاہے تو رد کر دے. علماء و مفسرین کا کہنا ہے کہ تمام عبادتیں کسی غلطی، خامی، کوتاہی اور کسی قصور کے سبب رد ہو سکتی ہے، مگر درود پاک ایسی عبادت ہے جو کسی بھی حالت میں رد نہیں کی جاتی. لوگوں کی عبادت ہے کہ وہ اپنے بزرگوں، پیروں اور علماء حضرات سے مختلف وظیفے پوچھتے ہیں. یقین مانیے کہ اللہ رب العزت کا بتایا ہوا وظیفہ باقی تمام وظائف سے اعلیٰ اور افضل ہے. پروردگار عالم نے قرآن مجید میں اس وظیفے کو حکمت، اہمیت اور فضیلت کو بڑے دلکش انداز میں ارشاد فرمایا. فرمایا کہ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. یعنی اللہ اور اس کے فرشتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں. اے ایمان والو، تم بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام پڑھو. حضرات گرامی، قرآن مجید میں مثال نہیں ملتی کہ مولا کریم نے اہل ایمان کو ایسے نرالے انداز میں پکارا ہو. یہ فقط درود پاک کی عظمت اور فضیلت کا نتیجہ ہے.
حضرت امام ابو الليث سمرقندی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس آیت کریمہ سے ظاہر ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھنا تمام عبادتوں سے اشرف افضل اور اعلیٰ ہے، اس لیے کہ رب العزت نے اول خود اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے درود شریف کی شرف بے پایا سے نوازا، پھر اپنے ملائکہ کے درود و سلام کا ذکر فرمایا، اور اس کے بعد شمع رسالت کے پرنواؤں کو ترغیب دیتے ہوئے رحمیت جتاتے ہوئے فرمایا کہ تم میرے حبیب لبیب صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیج کر ثواب دارین حاصل کیا کرو۔ احکام ربانی میں درود و سلام کے علاوہ کسی دوسری عبادت کے لیے اس دل نشین انداز میں ارشاد اور حکم نظر نہیں آتا۔ دیکھیے قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے بے شمار اعمال صالحہ اور عبادات کے لیے حکم دیتے ہیں، خالق کائنات نماز کا حکم دیتے ہیں، خود نماز نہیں پڑھتے، روزہ رکھنے کا حکم دیتے ہیں، خود روزہ نہیں رکھتے، خالق کائنات زکوٰۃ کا حکم دیتے ہیں، خود زکوٰۃ نہیں دیتے، حج کرنے کا حکم دیتے ہیں، خود حج نہیں کرتے۔ کہیں بھی یہ ثابت نہیں کہ اللہ رب العزت کوئی سی فرضی یا نقلی عبادت کرتے ہیں۔ واحد درود پاک ایسی عبادت ہے جس کا حکم دینے سے قبل مولا کریم فرماتے ہیں کہ میں بھی سرتاج الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتا ہوں، میرے فرشتے بھی ان کی بارگاہ میں ہدیہ صلاۃ و سلام بھیجتے ہیں۔ ثابت ہوا کہ درود قابل رشک عبادت ہے، درود پاک درود پاک خدا کا محبوب وظیفہ ہے، درود پاک ملائکہ کا نورانی ترانہ ہے، درود میں ترغیب بھی ہے، درود میں ترتیب بھی ہے۔ حضرات گرامی، بعض علماء نے مذکورہ بالا آیت کے بارے میں خوبصورت نکات بیان کیے ہیں۔ پہلا نقطہ یہ ہے کہ اللہ پاک آغاز میں لفظ ان لایا، ان عربی زبان میں اس کلام میں استعمال ہوتا ہے اس میں کلام کو شک و شبہ سے پاک کرنا مقصود ہو، یہاں بھی ان لا کر اس بات کو بتانا مقصود ہے کہ اللہ پاک اور اس کے فرشتے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں اس میں بھی کوئی شک و شبہ نہیں ہے۔ دوسرا نقطہ اس آیت پاک میں اللہ رب العزت کی یسلون مضارے کا صیغہ لا کر اس بات کی طرف اشارہ کیا گیا کہ حضور علیہ السلام پر خداوند کریم اور ملائکہ کا درود بھیجنا کسی زمانے پر ختم نہیں بلکہ ابد الآباد تک یہ سلسلہ روحانی اور نورانی جاری اور ساری رہے گا۔ پندرہ سو برسوں سے لاکھوں کروڑوں انسانوں اور فرشتوں کے درود و سلام بھیجے جانے کا سلسلہ جاری ہے۔ روایت ہے کہ 70,000 فرشتے صبح و شام آستان رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر حاضری دے کر درود و سلام کا نذرانہ پیش کرتے ہیں۔ جو فرشتہ ایک دفعہ حاضری دے کر چلا جاتا ہے پھر کبھی اس کی باری نہیں آتی، گنبد خضرا کی فضا قیامت تک درود و سلام سے گونجتی رہے گی، یہاں تک کہ صبح محشر حاضر برک علیہ السلام 70,000 فرشتوں کے جلو میں اپنے حجر مقدس سے باہر تشریف لائیں گے۔ تیسرا نقطہ یہ ہے کہ آیت میں لفظ صلاۃ و سلام دونوں آئے ہیں، صلاۃ کے معنی لغت میں مطلق دعا کے ہیں اور سلام اس دعا کو کہتے ہیں جس میں کسی سلامتی کے دنیاوی آسمانی بلیات سے محفوظ رہنے کی دعا کی جائے، درود و پاک رحمت خداوندی کی طلب اور استغفار دونوں کا مجموعہ ہے۔ حضرات محترم، مذکورہ بالا آیت سے ثابت ہوا کہ اللہ رب العزت اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم پر صلاۃ بھیجتے ہیں۔ مسئلہ یاد رکھیے کہ اللہ رب العزت اور اس کے بندوں کی صلاۃ میں بڑا فرق ہے۔ علماء کا کہنا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے درود کے معنی یہ ہے کہ وہ فرشتوں کی موجودگی میں ان کے اجتماعات میں رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف اور عظمت بیان کرتا ہے۔ حاجی ثناء اللہ پانی پتی نے اس پر تبصرہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ ابو العالیہ نے کہا کہ اللہ کا درود رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ ہے کہ فرشتوں کی موجودگی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کرنا اور فرشتوں کا دعا دینا۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ان الفاظ میں لکھا ہے، رب العالیہ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ اللہ کے صلاۃ اپنے محبوب محترم اور مکرم پر رحمت نہیں بلکہ قدسیوں کی جماعت میں
حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مدح و ثنا سے اور ہماری طرف التجا کی کہ رب العالمین سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر بلند اور احترام و تعظیم زیادہ فرمائے۔ حضرات گرامی، پروردگار عالم کو بزم کائنات میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر کوئی عزیز نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر ادا ادائے خداوندی کا پرتو ہے، ہر شان شان الہی کا عکس ہے۔ حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم کائنات میں کمالات ربانی کا پیکر ہے، ہدایات رحمانی کا مظہر ہے۔ اس سے بڑھ کر اعزاز و اکرام کیا ہوگا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم محبوب خدا ٹھہرے، جن کی شان کی قسم خدا تعالیٰ خود کھاتا ہے۔ محبوبیت کا یہ عالم کہ رب العزت نے جناب رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال و افعال کو خدائی اقوال و افعال قرار دیا۔ قرآن مجید میں بے شمار جگہوں پر اس کی گواہی موجود ہے۔ حضرات محترم، جب سرکار مکی مدنی صلی اللہ علیہ وسلم کا مرتبہ و مقام پروردگار عالم خداوند عالم میں اتنا بلند ہے کہ اللہ رب العزت اور اس کے فرشتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر صلاۃ و سلام بھیجتے ہیں، تو پھر ہم جیسے گنہگاروں سیاہکاروں کے صلاۃ و سلام کی کیا حیثیت ہے؟ کیا رہبر کامل صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے درود و سلام کے محتاج ہیں؟ پھر اللہ تعالیٰ نے اس بات کا کیوں حکم دیتے ہیں کہ تم بھی نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم پر صلاۃ و سلام بھیجو؟ درود پاک دعا ہے، کیا آقائے نامدار صلی اللہ علیہ وسلم ہماری دعا کے محتاج ہیں؟ ہرگز نہیں، ایسا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا۔ جناب رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہماری دعا کے محتاج نہیں ہیں، بلکہ ہم ان کی دعاؤں کے محتاج ہیں۔ خلاصہ یہ ہے، جب ہم یوں کہتے ہیں اللہم صلی علی محمد، تو اس کے معنی یہ ہوتا ہے کہ ہم خدا تعالیٰ سے درخواست کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا میں معظم و مکرم بنائے، قیامت میں امت کے حق میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت قبول فرمائے، اور مقام محمود میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی فضیلت و برتری کا اظہار کرے۔ حضرات محترم، کسی امت کا حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک بھیجنا بظاہر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے دعا ہے، لیکن امتی کے لیے باعث اجر و ثواب، باعث رحمت و برکت، ورنہ کہاں ہے ہم گدائے بے نوا، کہاں خسرو کائنات صلی اللہ علیہ وسلم، کہاں ہم تہیے دامن، کہاں ہدایت و مغفرت کے روشن آفتاب؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جناب میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کر کے رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کے جوابی سلام رحمت سے مستفیض ہوتے ہیں۔ حضرات گرامی، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ جو شخص مجھ پر میری قبر کے قریب کھڑے ہو کر سلام پڑھتا ہے، میں خود سنتا ہوں اور جواب دیتا ہوں، اور جو درود دور سے پڑھتا ہے وہ مجھ تک پہنچایا جاتا ہے۔ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات کی روشنی میں ثابت ہوا کہ درود شریف بڑی فضیلت والی عبادت ہے۔ کوئی امتی جو کہ کائنات کے کسی گوشے اور کونے میں ہو، اس کا صلاۃ و سلام آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار اقدس میں پہنچایا جاتا ہے۔ درود پاک تحت السرا کی گہرائیوں، اوج سریہ کی بلندیوں اور کہکشاؤں کی رفعتوں سے پڑھا گیا ہو، بارگاہ نبوت میں معمور فرشتوں کے ذریعے پیش کیا جاتا ہے۔ درود پاک کی اعلیٰ فضیلت یہ ہے کہ ایک گنہگار انسان کو درود شریف کی برکت سے خداوند قدوس اور محبوب خدا صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب نصیب ہوتا ہے، جو ابدی نجات اور حقیقی معیارہ کا سینہ ہے۔ ارشاد اقدس ہے، من صلی علی یوم الجمعہ 80 مرۃ غفرت له ذنوب 80، یعنی جو شخص جمعہ کے دن 80 بار مجھ پر درود پڑھتا ہے، اس کے 80 سال کے صغیرہ گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ حضرات گرامی، درود و سلام کے فضائل و مناقب کا احاطہ نہیں کیا جا سکتا۔ دعا کرے کہ مولا کریم ہمیں اپنے پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، وظیفہ درود اپنی زندگی کا معمول بنا لے، ہر مجلس ہر محفل کو درود پاک سے منور کر لے۔ حبیب کبریا صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پاک ہے، یا
کہ ما جلس قوم مجلسا فلم يذكروا الله ولم يصلوا على النبي صلى الله عليه وسلم الا كان مجلسهم عليهم حسره يوم القيامه ان شاء الله ان شاء عفا عنهم وان شاء فدهم. یعنی اگر کسی مجلس میں کوئی گروہ جمع ہو اور اس نے خدا کا ذکر اور اس پر درود نہ پڑھا, وہ صحبت بیکار اور قیامت میں موجب حسرت و وبال ہوگی. اللہ تعالیٰ مالک و مختار ہے, چاہے ان کو اپنی رحمت کے سائے میں جگہ دے یا مواخذہ کر لے. حضرات گرامی, ایک جگہ اور ارشاد خدا قدوس ہے کہ من صلی علی الصلاۃ واحدۃ صلی اللہ عشر صلوات وحدت عنہ عشر خطیات ورفعت له عشر درجات. یعنی جو شخص مجھ پر ایک دفعہ صلات یعنی رحمت بھیجتا ہے, اللہ تعالیٰ اس پر 10 مرتبہ صلات یعنی رحمت نازل فرماتے ہیں اور اس کی 10 خطائیں معاف کی جاتی ہیں اور اس کے 10 درجے بلند کیے جاتے ہیں. سبحان اللہ, درود پاک کا رتبہ, ادھر پڑھنے والے نے درود شریف ختم کیا, ادھر 10 گنا نیکیاں اس کے اعمال نامے میں درج ہو گئیں. یہ تو سودا نقل ہوا, محشر میں گناہوں کی بخشش, درجات کی بلندی کا روح پرور عطیہ اس کے علاوہ ہوگا. صلات و سلام ایک نعمت خداوندی ہے جس کے ذریعے ہم اپنی قسمت کا دھارا بدلتے ہیں, حیات انسانی کے گیسو سنوارتے ہیں, تاریخ دنیا کو منور کرتے ہیں, ارض و سماوی نعمتوں رحمتوں سے اپنی جھولیاں بھرتے ہیں. مختصر یہ کہ درود پاک امت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے سرمایہ حیات بھی ہے, سرمایہ نجات بھی ہے. حضرات گرامی, درود پاک پڑھنے والے کو اللہ رب العزت کے خزانے سے 3 تحفے ملتے ہیں. نمبر 1 رحمت, نمبر 2 فضل و کرم, نمبر 3 شفقت. اسی طرح بارگاہ نبوت صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی 3 انمول تحفے عطا ہوتے ہیں. نمبر 1 سلامتی, نمبر 2 شفا, نمبر 3 رحمت. اسی طرح فرشتوں سے بھی درود پاک پڑھنے والے کو 3 تحفے ملتے ہیں, سلام, حفاظت اور مغفرت. درود پاک کی فضیلت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے, امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ اور حضرت سیوطی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ریاکاری سے پڑھا جانے والا درود پاک بھی اللہ کی جناب میں قبول ہوتا ہے. حضرت امام سخاوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ روایت ہے کہ آقا رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے ایک ایسا فرشتہ پیدا کیا ہوا ہے کہ اس کا ایک بازو مشرق میں ہے اور دوسرا مغرب میں ہے. جب کوئی شخص مجھ پر محبت و خلوص سے درود و سلام بھیجتا ہے تو فرشتہ پانی میں غوطہ کھا کر اپنا پر جھاڑتا ہے. خداوند کریم اس کے پر کے ہر ٹپکنے والے قطرے سے ایک فرشتہ پیدا کرتا ہے جو قیامت تک درود پڑھنے والے کے لیے استغفار کرتے رہتے ہیں. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے تلقین فرمائی کہ مجھ پر کثرت سے درود پاک پڑھ کر بھیجا کرو اور بالخصوص جمعہ کے روز پڑھ کر بھیجا کرو. حدیث پاک ہے, اکثر الصلاۃ علی یوم الجمعۃ فانه یوم مشہود تشہد الملائکۃ لیس من عبده یصلی علی الا بلغنی. یعنی جمعہ کے دن مجھ پر زیادہ سے زیادہ درود پاک پڑھا کرو, اس لیے کہ یہ حاضری کا دن ہے جن میں فرشتے حاضر ہوتے ہیں. ہر درود پڑھنے والے کی آواز مجھ تک پہنچتی ہے. ہم نے عرض کیا کہ وصال کے بعد بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری وفات کے بعد بھی ایسا ہی ہوگا. خدا نے زمین پر انبیاء نظام کے اسلام کا کھانا حرام فرما دیا ہے. آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے 2 باتیں اخذ ہوتی ہیں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سمیت باقی انبیاء اپنی قبروں میں زندہ ہیں. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم تک ہم گنہگاروں کا صلاۃ و سلام پہنچتا ہے. حضرات گرامی, جس طرح وضو نماز کی کنجی ہے, اسی طرح دعا سے پہلے درود پاک پڑھنا قبولیت دعا کے لیے کنجی کی حیثیت رکھتا ہے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ دعا موقوف بین السماء والارض لا تسعد منه شيء حتى تصلي على نبيك صلى الله عليه وسلم, کہ دعا زمین و آسمان کے درمیان معلق رہتی ہے, اس میں سے کچھ بھی بارگاہ قبولیت تک نہیں جاتا جب تک کہ حبیب کبریا صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں ہدیہ درود و سلام نہ پیش کیا جائے. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ
ایک مرتبہ نماز پڑھ رہے تھے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور درود و سلام پیش کیا اور پھر دعا مانگنے لگے، تو آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سل تاکہ عبداللہ، یعنی اب بارگاہ خداوندی سے جو مانگے گا ملے گا۔ اللہ رب العزت ہمیں ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم پر کثرت سے درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ جن حضرات کی سنت باقی رہے مسلم سے وہ جاتے ہیں۔